ब्यूटी इंडस्ट्री बाय हेक्सले। ब्यूटी इंडस्ट्री से मुराद लिपस्टिक्स, फेस पाउडर, बेस, आई लैशेज, मस्कारा, आई लाइनर, ब्लश ऑन, आई शेड्स, लेंस, हेयर कलर वगैरह वगैरह ये बनाने वाली फैक्ट्री। हेक्सले कहता है 1930 के अंदर पूरी दुनिया में एक सेटबैक आया था, पूरी दुनिया की इंडस्ट्री बैठ गई थी, तबाह हो गई थी, कारोबार बंद हो गए थे, लाखों लोग भूख से मर गए थे, बेरोजगार हो गए थे। हैरत की बात है ब्यूटी इंडस्ट्री फिर भी तरक्की करती गई। इसकी एक वजह यह हो सकती है कि लोगों के अंदर अपने आप को फिजिकली खूबसूरत बनाने का रुझान बढ़ता चला गया। वो कहता है अमेरिका के अंदर 156 मिलियन पाउंड खर्च किए जाते हैं अपने जहरी फिजिकल बनाओ सिंगार पर। थोड़े सी तो हैं, बस इंडिया के 2 साल के बजट के बराबर हैं। राइटर तंज करता है। राइटर कहता है ब्यूटी इंडस्ट्री के आने की वजह से फ़ायदे हुए हैं। ग्रे हेयर्ड यानी कि सफ़ेद बालों वाली औरतें नज़र नहीं आती, ढीले चीक्स वाली औरतें नज़र नहीं आती, झुर्रियों वाले चीक्स वाली औरतें नज़र नहीं आती, और अब झुकी हुई कमर के साथ औरतें हमें नज़र नहीं आती। राइटर कहते हैं कि फिज़िकली तो हम खूबसूरत हो गए, लेकिन असल खूबसूरती इनर की खूबसूरती है। आपके अंदर क्वालिटीज़ की खूबसूरती है, आप में मौजूद अच्छाई की खूबसूरती है। हमें इस तरफ तवज्जो देनी चाहिए, और अगर हम इनरली खूबसूरत हो जाएंगे, अपने अंदर से ग्रीड की बदसूरती को निकाल फेंकेंगे, अपने अंदर से फ्री सेक्स की बदसूरती को निकाल फेंकेंगे, अपने अंदर से करप्शन, ब्राइबरी की बदसूरती को निकाल फेंकेंगे, तो हम खूबसूरत हो जाएंगे, पूरा माशरा खूबसूरत हो जाएगा। देयर आर टोटल 4 क्वेश्चंस, और वो 4 क्वेश्चंस मुख्तलिफ शक्लें बदल बदल कर आते रहते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, why has beauty industry not been affected by the general depression in trade? ब्यूटी इंडस्ट्री मुतासिर क्यों नहीं हुई जब जनरल डिप्रेशन आया था, यानी कि जब सेटबैक आया था, जब बुहरान आया था इन ट्रेड बिजनेस में, तिजारत में, तो ब्यूटी इंडस्ट्री मुतासिर क्यों नहीं हुई? ये 1930 की बात कर रहा है। फिर एक और यूनिवर्सिटी ने सवाल किया ऐसा ही, इवन ग्रेट डिप्रेशन कुड नॉट बीट डाउन अमेरिकन वेमेन्स हैबिट। यहाँ तक कि बहुत बड़ा बुरहान, डिप्रेशन, सेटबैक, तबाही, वो ब्यूटी इंडस्ट्री, वो अमेरिकन वेमेन की आदत को शिकस्त नहीं दे सकी। अमेरिकन वेमेन की कौन सी आदत? ऑफ मेकअप, मेकअप की एलुसिडेट, तफसील करें। पंजाब यूनिवर्सिटी में क्वेश्चन रेज किया गया, व्हाट चेंजेस हैव अकर्ड ओवर द ईयर? सालों में, आने वाले या गुजरे हुए सालों में क्या तब्दीली हुई है? इन द वेस्टर्न पीपल्स एटीट्यूड, लोगों के, मगरबी लोगों के रवैयों में पिछले सालों में क्या तब्दीली हुई है? टुवर्ड्स द बॉडी, जिस्म के मुतालिक, फिजिकल बॉडी के मुतालिक, मैरली फिजिकल, महज फिजिकल बनाओ सिंगार के मुतालिक मगरबी लोगों के रवैयों में पिछले सालों में क्या तब्दीली आई है? फिर क्वेश्चन रेज किया गया सरगोदा यूनिवर्सिटी, कमेंट ऑन हेक्सलेज रिमार्क। हेक्सले ने जब कहा तो क्या मतलब था, आप बताइए। वी हैव नाउ, अब हमारे पास हैं, वी हैव नाउ कम टू एडमिट, अब हमें तस्लीम कर लेना चाहिए, दैट द बॉडी हैज इट्स राइट्स, कि फिजिकल बॉडी के भी कुछ राइट्स हैं, कुछ हकूक हैं। ब्यूटी इंडस्ट्री, तंजिया कहा है,
یہ کویشچن ریز کیے گئے مختلف یونیورسٹیز میں 2016, 15, 14, 12 میں پنجاب یونیورسٹی، یونیورسٹی آف سرگودا گجرات اور اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور۔ یہ ایک پورشن ہے کویشچنز کا۔ کویشچن 2 کیا ریز کیا گیا؟ The campaign for more physical beauty seems to be both a tremendous success۔ یہ کمپین، یہ جو تحریک چلی ہے محض فزیکلی خوبصورت نظر آنے کی، کیا یہ بہت ٹریمنڈیس سکسیس، بہت بڑی کامیابی کے ساتھ ساتھ اینڈ اے لیمنٹیبل فیلئر، افسوسناک ناکامی بھی ہے؟ الیبریٹ، وضاحت کریں۔ کیا فزیکل بیوٹی کا اچھا ہونا یہ ٹو ایجڈ نہیں، یہ دوہرا نہیں، ایٹ دا سیم ٹائم بہت بڑی کامیابی، ایٹ دا سیم ٹائم بہت بڑی فیلئر؟ ڈسکس کریں۔ پھر کسی یونیورسٹی نے کہا ڈو ویمن گیٹ سم تھنگ فار دا انارمس ایکسپینڈیچر آف منی؟ کیا عورت کو کچھ ملا ہے بہت زیادہ پیسے خرچ کر کے آن بیوٹی پروڈکٹس پر؟ پھر ایک یونیورسٹی نے کہا ہاؤ ڈز ایلڈوس ہیکسلے ڈیفائن اگلینس؟ ایلڈوس ہیکسلے کے مطابق بدصورتی کیا ہے؟ سرگودا یونیورسٹی۔ اور پھر کویشچن ہے ہاؤ ہیز اٹ بیکم پاسبل فار اے گرینڈ مدر؟ کس طرح یہ ممکن ہے گرینڈ مادر کے لیے، دادی اماں کے لیے، ٹو لک ایز ینگ ایز ہر گرینڈ ڈاٹر، کہ وہ اتنی نوجوان نظر آئے جتنی کہ اس کی پوتی ہے؟ اسلامیہ یونیورسٹی۔ پھر ایک یونیورسٹی نے کہا وائی اینڈ ہاؤ ہیو اولڈ ویمن ڈسپیئرڈ فرام ویسٹرن سوسائٹی؟ کیسے مغربی سوسائٹی میں سے، کیسے مغرب میں سے بوڑھی عورتیں ایک دم غائب ہو گئی؟ بیوٹی انڈسٹری۔ 2015, 14, 13, 10 and 8 پنجاب یونیورسٹی، US گجرات IUB۔ کویشچن 3 کیا ہوا؟ کویشچن 3 کس چیز کا بلینڈ ہے؟ دیکھتے ہیں کس طرح کے کویشچن یہاں پر آتے ہیں۔ پوائنٹ آؤٹ ایگزامپلز آف آئرنی اینڈ ہیومر ان ہیکسلے ایسے بیوٹی انڈسٹری۔ بیوٹی انڈسٹری کے اندر آئرنی اور ہیومر بتائیں۔ آئرنی کا مطلب طنز، ہیومر کا مطلب مزاح، بتائیے۔ اگین کویشچن آیا دیر از آئرنی اینڈ ہیومر ان دا بیوٹی انڈسٹری، ڈسکس۔ اگین کویشچن آیا ایلڈوس ہیکسلے ان بیوٹی انڈسٹری کالز اینول ایکسپینسز آف 156 ملین پاؤنڈز آن میک اپ۔ ہیکسلے کے مطابق بیوٹی انڈسٹری کے اینول ایکسپینسز کے سالانہ جو خرچہ ہے وہ 156 ملین اور 56 ملین پاؤنڈز ہے میک اپ کا، یعنی کہ میک اپ پر 1 ملین اور 56 ملین پاؤنڈ، 156 ملین پاؤنڈز خرچ ہوتے ہیں۔ اور ٹیڈی سم اس نے کہا یہ تو بہت تھوڑے ہیں۔ وائی؟ اس نے طنز کیا ہے، آئرنیکل سٹیٹمنٹ دیے، طنزیہ کہا ہے یہ تو بہت تھوڑے پیسے ہیں جو خرچ کرتے ہیں لوگ۔ در حقیقت یہ بہت بڑے پیسے ہیں۔ ٹاکنگ اباؤٹ دا فرینچ ویمن، نیکسٹ کویشچن، فرانسیسی عورتوں کے بارے میں بات کرتے ہوئے ہیکسلے سیز، ہیکسلے کہتا ہے واشڈ اینڈ رڈلڈ، انہوں نے چہرے کو واشڈ، وائٹ واشڈ کیا ہوتا ہے، اوپر کریمی لگائی ہوتی ہے، رڈلڈ، اور انہوں نے رگڑ کر سرخ کیا ہوتا ہے۔ دے سیم ٹو بی ویئرنگ ماسکس، ایسا لگتا ہے کہ انہوں نے چہرے پر ماسک چڑھایا ہوا ہے۔ واٹ ڈز اٹ مین؟ تو ہیکسلے کا کیا مطلب تھا؟ یعنی کہ ایسا لگتا ہے یہ آرٹیفیشل لوگ ہیں، اس کا مقصد یہ ہے اس بات کا۔ 2016, 14, 13, 12 PU US گجرات IUB۔ کویشچن 4 کنکلوژن ڈسکس کریں، اس کا کنکلوژن کیا ہے ایسے کا، تھیم بتائیں ایسے کا، سجیشنز آف رائٹر ان دا بیوٹی انڈسٹری۔ پھر کویشچن ریز کیا گیا واٹ از دا مورل پرپز آف دا ایسے؟ اس ایسے کا مورل پرپز کیا ہے، یعنی کہ اس ایسے میں مورل کیا ہے۔ اور اگین کویشچن ریز کیا وائی اینڈ ہاؤ ڈز ہیکسلے کمپیئر ہیومن باڈی ود دا پورسلین جار؟ انسان کے جسم کو چینی کے
मर्तबान से क्यों मुशाबत किया गया, क्यों उसको सिंबलाइज किया गया। हेक्सले ने कहा कि आज औरतें ऐसे हैं जैसे कि चीनी का बर्तन जो बाहर से बड़ा खूबसूरत होता है, अंदर झांक कर देखो तो उसके अंदर जाले और मकड़ियाँ होती हैं, बदसूरती होती है। ये क्यों कहा गया। और यानी कि इस कोट का मतलब ये निकला कि इंसान बाज़ाहिर तो खूबसूरत है लेकिन अंदर इंतहाई बदसूरत है। और हाउ अकॉर्डिंग टू हेक्सले, हेक्सले के मुताबिक कैसे कैन ह्यूमन रेस बिकम ब्यूटीफुल, इंसानी नस्ल कैसे खूबसूरत हो सकती है। डू यू एग्री विद हेक्सले, हेक्सले के साथ आप एग्री करते हैं। 2016 अगेन 16, 15 अगेन 15, PU यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा गुजरात, इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर। These are round about 25 questions जो मैंने 4 questions के अंदर पोर्शन कर दिए हैं। The interesting thing is that I have made only a single question, only a single answer of all above questions. मैंने आपके लिए आसानी पैदा की है टाइम सेविंग प्रोग्राम के तहत। So you can gather these notes and audio lectures by WhatsApp. My WhatsApp is 033346555305. This is your host, lecturer M.K. Bhutta. Answer. The cause is clear. वजह तो वाज़े है। As today women are nervous to keep their youthful appearance. क्योंकि आज औरतें पजल हैं, नर्वस हैं, पागल हैं कि कहीं वो अपनी जवानी वाली अपीयरेंस को कायम रखें। इन ग्रोइंग एज, बढ़ती हुई उम्र में भी आज औरतों को एक मर्ज लाहक हो गया है कि वो अपनी बढ़ती हुई उम्र में अपनी जवानी वाली अपीयरेंस, शान शौकत, खूबसूरती कायम रखना चाहती हैं। एक ये वजह है। द मैरली फिजिकल ब्यूटी इज नो मोर कंसिडर्ड एन ईवल। अब महज फिजिकल ब्यूटी बुराई नहीं समझी जाती, पहले बुराई समझी जाती थी। द प्रेजेंट जनरेशन डिमांड्स जस्टिस फॉर द बॉडी। आज के दौर की जो जनरेशन है, जो नस्ल है, जो लोग हैं, वो बॉडी से भी इंसाफ करते हैं। आज की जनरेशन डिमांड करती है इंसाफ बॉडी के लिए कि जिस्म को भी खूबसूरत रखना चाहिए। और काज क्या हो सकती है। एंड वी हैव नाउ कम टू एडमिट, अब हमें तस्लीम कर लेना चाहिए दैट द बॉडी हैज इट्स राइट्स, कि बॉडी के भी आखिर हकूक होते हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ जो मैंने कॉमाज में लिखा है आप कॉमाज में लिखेंगे, और कॉमाज के अंदर जो लाइंस हैं, जो कोट्स हैं, टेक्स्ट में से लिए गए हैं, आप हाईलाइट कर सकते हैं ब्लैक पॉइंटर के साथ। इट इज़ रियली हार्ड टू फाइंड एन अगली वैमन। आज इंतहाई मुश्किल है कि एक बदसूरत औरत हम कहीं तलाश कर लें, या कोई ग्रैंड मदर तलाश कर लें विद वाइट हेयर, जिसके बाल सफ़ेद हों, रिंकल्ड फेस, जिसके चेहरे पर झुर्रियाँ हों, हालो चीक्स। हमें ऐसी औरत, ऐसी ग्रैंड मदर भी नहीं मिलेगी जिसके अब गाल ढीले हों, एंड अ बेंट बैक, या जिसकी कमर झुकी हुई हो। बट फेस प्रोडक्ट्स, लेकिन फेस पाउडर्स, लेकिन ये जो फेस पाउडर्स हैं, स्किन क्रीम्स हैं, लिपस्टिक्स हैं, कैन नॉट हाइड द अगलीनेस ऑफ स्टूपिडिटी, ये छुपा नहीं सकते बदसूरती को। किस चीज़ की बदसूरती? बेवकूफ़ी की बदसूरती। अगर कोई बेवकूफ़ है, समझदार नहीं, जाहिल है, तो उसकी बेवकूफ़ी को ये ब्यूटी प्रोडक्ट्स छुपा नहीं सकते। द अगलीनेस ऑफ ग्रीड, लालच की बदसूरती को ये प्रोडक्ट्स छुपा नहीं सकते। द अगलीनेस ऑफ इग्नोरेंस, जहालत की बदसूरती को नहीं छुपा सकते। द अगलीनेस ऑफ सेक्स, फ्री सेक्स की बदसूरती को नहीं छुपा सकते ये प्रोडक्ट्स। एंड अगलीनेस ऑफ इमोरलिटी, और इमोरलिटी, बदफेली, बद इखलाकी की बदसूरती को ये प्रोडक्ट्स कभी नहीं छुपा सकते। इनफैक्ट वाइस इज अगलीनेस, दर हकीकत बुराई जो होती है, करप्शन जो होती है हमारे अंदर, वो बदसूरती होती है। विच इज स्टिल देयर,
جو ابھی بھی ہمارے اندر قائم ہے، ہم نے اس کو اپنے اندر سے جڑ سے اکھاڑا نہیں ہے. سو اٹ از بوتھ اے ٹریمینڈس سکسیس. تو بس ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہاں یہ ایک بہت بڑی کامیابی تو ہے اینڈ اے لیمنٹیبل فیلئر، لیکن یہ ایک بہت بڑی ناکامی بھی ہے. اس کے دونوں ایج ہیں. The writer says ironically and humorously. رائٹر طنزیہ طور پر کہتا ہے، مزاحیہ طور پر کہتا ہے. اب یہ انورٹڈ کاماز میں کوٹس ہیں. کیا وہ طنز کرتا ہے، کیا وہ مذاق کرتا ہے. Still 156 million pounds a year is a tidy sum. بس 156 ملین پاؤنڈز خرچ کرتے ہیں، اور یہ تو بہت تھوڑی رقم ہے. rather more than twice the revenue of India. گو کہ انڈیا کے بجٹ سے دوہری ہے قیمت. if I remember rightly. اگر مجھے صحیح طرح سے یاد ہے تو. اینڈ ایک اور بات کیا کرتا ہے طنزیہ، they have the right. اب ان کا یہ حق ہے، if not to be less virtuous. کہ وہ کم نیک نہ ہوں دین دیئر گرینڈ مادرس، اپنی گرینڈ مادرس کے مقابلے میں. اب یہ ان کا حق ہے کہ وہ اپنی گرینڈ مادرس کے مقابلے میں کم نیک نظر نہ آئیں. ایٹ اینی ریٹ ٹو لک لیس ورچوئس، کسی طرح بھی وہ کم نیک نظر نہ آئیں. یعنی کہ آج کی نوجوان عورتیں وہ اپنے چہرے کو نورانی کر لیتی ہیں میک اپ کے ذریعے، اس لیے کہ گرینڈ مادر کا چہرہ جو نورانی تھا اچھائی اور نیکی کی وجہ سے، وہ کہتے ہیں چلو ہم اتنے نیک نہ صحیح، لیکن نظر تو نہ آئے نا کہ ہم اتنے نیک نہیں. نظر تو ایسے ہے کہ پورا خاندان نورانی ہے، نورانی چہرے والا ہے. اب یہ دے کا لفظ نوجوان لڑکیوں کے لیے ہے. نوجوان لڑکیوں کے پاس یہ رائٹ ہے کہ وہ کسی طرح بھی اپنی گرینڈ مادر سے کم نیک نظر نہ آئیں، کم از کم دیکھنے میں تو کم نیک نظر نہ آئیں تو. اینڈ وائٹ واشڈ اینڈ رڈلڈ، اور اوپر وائٹ واشڈ کیا ہوا اور پھر چہرے کو رگڑا ہوا. دے سیم ٹو بی ویئرنگ ماسکس، ایسا لگتا ہے کہ انہوں نے جیسے ماسک پہنا ہوا ہو، چہرے پر ایک اور ماسک لگایا ہو. ون مسٹ لک کلوزلی، ایک آدمی کو قریب جا کر ڈسکور تلاش کرنا پڑتا ہے. دا سافٹ اینڈ لیونگ فیس بینیز، اس ماسک کے نیچے نرم اور زندہ چہرہ. اتنا ماسک لگایا ہوتا ہے، اتنا میک اپ کیا ہوتا ہے کہ بندہ کہتا ہے یار اصل سکن کو قریب جا کر دیکھے شاید نظر آ جائے. یہ تو کام ہے عورتوں کے. کنکلوژن کیا ہے؟ اکارڈنگ ٹو ہیکسلے بیوٹی ہیز نو ریلیشن ود میک اپ. ہیکسلے کہتا ہے بیوٹی کا تعلق میک اپ سے ہے ہی نہیں. مین از ناٹ لائک اے چائنا جار، انسان کوئی چائنا جار تو نہیں ہے، چائنا کا کوئی برتن تو نہیں. وچ مے بی ویری بیوٹیفل فرام آؤٹ سائڈ، جو باہر سے انتہائی خوبصورت نظر آئے، اینڈ ڈرٹی فرام ان سائڈ، اور اندر دیکھیں تو بدصورت، ڈرٹی، گندا، میلا ہو کہ اس کے اندر مکڑیاں ہوں، جالے ہوں، فل آف وائسز، کہ انسان کا انر جو ہے برائیوں سے بھرا ہوا ہو. ہی کنکلوڈز دیٹ، وہ نتیجہ نکالتا ہے، گڈ کنٹینٹس آف مائنڈ اینڈ ساؤل، ذہن اور روح کے گڈ کنٹینٹس، اچھی کوالٹیز، خصوصیات، اچھائیاں، میک دا مین ٹو میس بیوٹیفل، کہ انسان کے ذہن اور روح کی اچھائیاں، میرٹس، یہ بناتی ہیں انسان سے لے کر پوری نسل تک کو بیوٹیفل. میس کا مطلب بہت زیادہ لوگ، ایک انسان فرد سے لے کر پوری نسل تک کو بیوٹیفل بنا دیتی ہے. کیا؟ کنٹینٹس، گڈ کنٹینٹس. کس کے؟ مائنڈ اور ساؤل کے. تو ہیکسلی نے فوکس کیا ہے ویمن کو، کہ ویمن ہی بیوٹی پروڈکٹس کو یوز کرتی ہے. مجھے یاد ہے 2007 کے اندر نشابہ نام کی لڑکی کلاس میں کھڑی ہو گئی. میں نے لیکچر سٹارٹ کیا تو اس نے کلیم کر دیا کھڑے ہو کے، اس نے کہا سر آپ کیوں کہہ رہے ہیں لڑکیاں میک اپ کرتی ہیں، لڑکے زیادہ میک اپ کرتے ہیں. میں نے کہا بیٹا بیٹھ جائیے آپ.
انہوں نے کہا نہیں سر آپ لڑکوں کا کہیں. میں کہ لڑکے میک اپ نہیں کرتے, لڑکیاں میک اپ کرتی ہیں. انہوں نے کہا نہیں سر لڑکے زیادہ میک اپ کرتے ہیں. میں نے کہا انڈرسٹوڈ بات ہے, لڑکیاں زیادہ میک اپ کرتی ہیں, آپ بیٹھ جائیے. انہوں نے کہا نہیں سر آپ ایڈمٹ کریں کہ لڑکے زیادہ میک اپ کرتے ہیں. لڑکے کلاس کے بھی کہنے لگے کہ نہیں لڑکے تو میک اپ نہیں کرتے, لڑکیاں ہی میک اپ کرتی ہیں. نوشابہ نے کہا نہیں. میں نے کہا نوشابہ اچھا بتاؤ کیسے پروو کرو, لڑکے کیسے میک اپ کرتے ہیں. تو وہ نیچے دیکھنے لگ گئی. میں نے کہا نوشابہ بتاؤ ادروائز بیٹھ جاؤ. اس نے کہا نہیں لڑکے زیادہ میک اپ کرتے ہیں. میں نے کہا بتاؤ کیسے لڑکے زیادہ میک اپ کرتے ہیں. اس نے کہا وہ جو خسرے ہیں کتنا موٹا موٹا میک اپ کرتے ہیں. میں کہ تجھے اللہ آباد رکھے, وہ تو نے ہمارے کھاتے میں ڈال دیے ہیں, وہ تمہارے کھاتے میں ہیں.